आ रही हैं और बहुत खुशकिन रिपोर्टें आ रही हैं, लेकिन जो मेरा इब्तदाई जायजा था उससे यही मालूम हुआ कि बहुत भारी तादाद ऐसी अभी मौजूद थी जो या चंदा अदा ही नहीं कर रही थी, जो या अदा करती भी थी तो शरा के मुताबिक नहीं दे रही थी। और चंदा दहिंदगान में से एक भारी तादाद ऐसी थी जिसने तहरीक जदीद में शमूलियत ही नहीं की सिरे से। तो मालूम यह होता है कि तहरीक जदीद ने बाहर बैरूनी आमद को बढ़ता हुआ देखकर यह समझ लिया कि अब तहरीक जदीद के चंदे की तरफ तवज्जो की जरूरत नहीं, और यह एक बहुत बड़ी गलती है। किसी जमात को, कुर्बानी करने वाली जमात को कुर्बानी की बाज राहों से महरूम कर देना यह बहुत बड़ा जुल्म है। यानी अच्छे भले कुर्बानी करने वाले नहायत मुखलिस लोग चंदे दे रहे हैं, दूसरे उनको तवज्जो नहीं दिलाई जा रही कि तुमने तहरीक जदीद का चंदा भी देना है। जरा सी तवज्जो दिलाएं तो बड़े जोश के साथ आगे आएंगे। दरअसल हुआ यह है कि पहले बैरून पाकिस्तान, या उस वक्त हिंदुस्तान था, बैरून हिंदुस्तान जितनी जमातें थीं उनमें जहां तक तबलीग का और तहरीक जदीद के मिशन का ताल्लुक था, उनका ताल्लुक सिर्फ चंदा तहरीक जदीद से था, और जहां तक हिस्सा आमद और चंदा आम का ताल्लुक है वो सदर अंजमन के नाम शुमार होता था। मगर कुछ अरसे के बाद इंतजामी तब्दीली की गई हजरत मुस्लिम मौत के वक्त में ही, और तमाम चंदा, जो चंदा आम हो या वसीयत, वो तहरीक जदीद की तरफ मुंतकिल कर दिया गया। जब तक ये नहीं हुआ था तहरीक जदीद को फिक्र रहती थी कि हमने अपना खर्च किस तरह पूरा करना है, इसलिए वो तहरीक जदीद के चंदे की तरफ तवज्जो करती थी। जब अचानक ये विंडफॉल उनको मिल गई, यानी दरख्तों का झाड़ जो खुद ब खुद नीचे आ रहता है फल, उसको विंडफॉल कहा जाता है, तो उनको खुदा ताला के फजल से बड़ी सहूलत हासिल हो गई। बहुत सा जायद रुपया जिसका उनको गुमान भी नहीं था उनको मिल गया, और उन्होंने कहा कि अब ये छोटा सा तहरीक जदीद का चंदा है, इसको क्या जरूरत है, इसको छोड़ दो बेशक। हालांकि थोड़ा सा तहरीक जदीद का चंदा जो उनको नजर आ रहा है उसकी तो कोई भी हकीकत नहीं, वो बेशुमार इखलास जो जाया हो रहा है उसकी हकीकत है। यानी थोड़े से चंदे को देखते रहे और ये ना देखा कि बेशुमार इखलास है जमात का जिसको ये जाया कर रहे हैं, कुर्बानी के मौके से महरूम कर रहे हैं उनको। ये क्या हक था तहरीक जदीद का कि जमातों को कुर्बानी की राहों से अपनी गफलत की वजह से महरूम कर दें। इसलिए मैंने एक नई वकालत कायम की है तहरीक जदीद में, ताकि वकालत माल का बोझ बढ़ जाए, और वकालत माल सानी खालिसतन बैरून दुनिया में तहरीक के लिए वक्फ होगी। यानी उनके आमद व खर्च का हिसाब उसके साथ मुतल्लक होगा, और बहुत से जायद बोझ जो उन पर पड़े हुए थे वो हटा दिए गए। जहां तक चंदा आम का ताल्लुक है और वसीयत का, आप इससे अंदाजा कर सकते हैं कि बावजूद उन कमजोरियों के जिनका मैंने जिक्र किया, पाकिस्तान के 1 करोड़ 20 हजार शायद चंदा है पाकिस्तान का, इसके मुकाबले पर उनका 2 करोड़ 20 लाख है, यानी दुगने से भी ज्यादा। और ये सारा बजट नहीं है, जहां तक कुल आमद का ताल्लुक है बैरूनी बजट का, वो खुदा के फजल से 5 करोड़ हो चुकी है। यानी जब से तहरीक जदीद का आगाज हुआ है 1 लाख से आगाज होता हुआ था, जो अब खुदा के फजल से 5 करोड़ तक पहुंच चुका है। लेकिन तहरीक जदीद के लिहाज से, यानी चंदा तहरीक जदीद के लिहाज से गफलत का ये आलम है कि यहां 20 लाख से जायद है इस वक्त, खुदा के फजल से तवक्को है कि इस साल 20 लाख से जायद आमद हो चुकी होगी, और बाहर 11 लाख के करीब है। तो इससे बड़ी वादे तौर पर साबित होता है कि हमने सही तवज्जो नहीं की, लेकिन उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला जब तहरीक जदीद का ये शोबा, यानी शोबा माल सानी पूरी तरह फारिग ज़हन होकर यहाँ की मुश्किलात और ज़रूरियात से बैरूनी दुनिया की तरफ तवज्जो करेगा, तो इंशाल्लाह ताला बहुत तेज़ी के साथ वहाँ चंदे बढ़ेंगे। अव्वल तो मुझे तवक्को है कि चंदा आम और चंदा वसीयत भी कम अज कम 1.5 गुना हो जाएगा बहुत जल्दी।
اور اگر دوگنا بھی ہو جائے تو تعجب کی بات نہیں, لیکن تحریک جدید میں تو بہت زیادہ گنجائش ہے. یہ 11 لاکھ جو ہے اس کو ذرا سی توجہ کے ساتھ 50-60 لاکھ کر کیا جا سکتا ہے, جو ذرا بھی مشکل نہیں ہے. تو امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی یہ توازن جو ہے اس وقت کا یہ برقرار ہو جائے گا, اور بیرونی دنیا کی تحریک کی قربانی بھی پاکستان کے قربانی کے مطابق ہوگی. لیکن خود پاکستان میں بھی ابھی بڑی گنجائش موجود ہے, اس لیے جب ہم ان کو تیز کریں گے تو اپنے آپ کو تو نہیں بھلا سکتے, یعنی پاکستان میں بسنے والے احمدی بحثیت پاکستانی احمدیوں کے اپنے آپ کو نہیں بھلا سکتے. اور یہاں بھی میرا جائزہ یہ ہے کہ بڑی بھاری گنجائش ہے دفتر سوئم میں. یہ کام میں لجنہ معاملہ کے سپرد کرتا ہوں, کیونکہ اس سے پہلے 2 دفتر, ایک خدام الانبیہ کی خصوصی تحویل میں دے دیا گیا ان معنوں میں کہ وہ اس کی چندوں کی طرف خصوصی توجہ کریں, دفتر اول. دفتر دوئم انصار اللہ کے سپرد کیا گیا کہ وہ توجہ کریں, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے بڑی محنت سے کام کیا ہے انصار نے اس میں. تیسرا دفتر, دفتر سوئم, کیونکہ کسی ذیلی تنظیم کے سپرد نہیں کیا گیا, ہو سکتا ہے یہ بھی وجہ ہو اس میں غفلت اور کمزوری کی. تو امید ہے کہ لجنہ امام اللہ انشاءاللہ تعالی بڑی تیزی کے ساتھ اس طرف توجہ کرے گی, اور لجنہ کا تجربہ یہ ہے کہ جب وہ کسی کام کی طرف توجہ کرتی ہیں تو ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ مردوں کو شرمندہ کریں اور پیچھے چھوڑ جائیں, اور بسا اوقات وہ کامیاب بھی ہو جاتی ہیں. اس لیے مرد بھی کمرے ہمت کس لیں, جب وہ دوڑیں گی تو آپ کو بھی دوڑنا پڑے گا. آپ قوام ہیں, آپ کو اپنا وقار اور اپنا مقام قائم رکھنے کے لیے قربانیوں میں لازمن آگے بڑھنا ہوگا. تو یہ خدا تعالیٰ کے فضل سے فاستبقوا الخیرات کا ایک بہت ہی حسین منظر ہمارے سامنے آ جائے گا, یعنی تمام حصے جماعت کے ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کے لیے دوڑ کر رہے ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم دنیا کے بڑھتے ہوئے تقاضوں کے مطابق ہر آن بڑھتی ہوئی قربانی پیش کرتے رہیں. یہ خدمت کے میدان اتنے نئے نئے ظاہر ہو رہے ہیں اور اس تیزی کے ساتھ پھیل رہے ہیں, اور اس کثرت کے ساتھ آپ کو بلاوا دیا جا رہا ہے دنیا کی طرف, آپ کو جو جماعت احمدیہ کے خدام ہیں, جماعت احمدیہ کے انصار ہیں, جماعت احمدیہ کی لجنات ہیں, آپ کو بلا رہے ہیں دنیا کے ملک کہ آؤ اور ہمیں بچاؤ. اور اگر آپ نے اس آواز پر لبیک نہیں کہا تو کوئی اور ایسا کان نہیں ہے جس کے پردے اس آواز سے لرزنے لگیں اور ان کے دلوں میں ارتعاش پیدا کر دے یہ آواز. اول تو ان کو بلا کوئی نہیں رہا, اگر بلائے گا بھی تو کان نہیں ہے سننے والے, اور اگر سننے والے کان بھی ہوں تو وہ دل جو ہجان پکڑ جاتے ہیں خدا کے خاطر قربانیوں کے نام پر, اور وہ آزاد جو عمل کے لیے بےقرار ہو جاتے ہیں, وہ مؤثر میسر نہیں. یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت کو توفیق عطا ہوئی ہے, اس لیے ساری دنیا کے تقاضے آپ نے پورے کرنے. اس لیے دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ ان پھیلتے ہوئے تقاضوں کے مطابق ہمیں آگے بڑھنے اور لبیک اور لبیک اور اللہم لبیک کہنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا ومن یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. آج چونکہ انصار اللہ کا اجتماع ہوگا جو غالباً 3:30 یا 4:15 شروع ہونے والا ہے, اس لیے سابقہ روایات کے مطابق ان دینی مصروفیات کے پیش نظر آج عصر کی نماز جمعے کے ساتھ جمع ہوگی. اس کے بعد دوست جنہوں نے کھانا کھانا ہے یا دوسری ضروریات سے فارغ ہونا ہے وہ فارغ ہو کر خدام اور انصار زیادہ سے زیادہ تعداد میں مقام اجتماع میں پہنچ جائیں جو یہ مسجد کے ساتھ ہی ملحق ہے.
عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یامر بالعدل واللسان ویتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون اذکروا اللہ یذکرکم فدعوه یستجب لکم ولذکر اللہ اکبر